हुकूमत मुर्दाबाद। बेटियां क़यामत के दिन कहेंगी अब्बा मुर्दाबाद, अम्मा मुर्दाबाद। बीवी कहेगी शोहर को, भाई को, बेटे को और बाप का हाथ पकड़ेगी, जहन्नम में एक औरत 4 आदमियों को लेके जाएगी। ये औरत सियाणी है, इतने से घर को बनाया, 1000 रुपया देखेगे, टिशू कहाँ है, 1000 रुपया देखेगे, कमेटियाँ जोड़ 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 जोड़ो, पक्का लाएगी और सोलर ले बड़ी कलमंद है। इमामुल अंबिया महबूबे किबरिया जनाब मदनी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मजलिस मुबारक है। सहाबा इकराम रिजवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन का मजमा बैठा हुआ। रहमत वाले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, और मेरे यारों मुझे एक बात का जवाब दो, मैं तुम्हारे से सवाल करूं, मुझे इसका जवाब दो। या रसूलल्लाह फरमाइए। अल्लाह के नबी ने फरमाया, बताओ सबसे बेहतरीन औरत कौन है? लोग कह देते माँ आयशा, लोग कह देते माँ खदीजा, लोग कहते माँ फातिमा। किसी ने कोई हुनर गिना दिया, किसी ने कोई गुण गा दिया। रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जवाब ना आया। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु उठ के खड़े हुए, खतून जन्नत सैयदा फातिमा तो ज़हरा रजी अल्लाह ताला अन्हा के पास चले गए। ए मेरी घरवाली, आज तेरे अब्बा ने अजीब सवाल कर दिया और पूछ रहे सबसे बेहतरीन औरत कौन है? अम्मा जान ने हंसते हंसते जवाब दिया। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु हुजूर की खिदमत में आए और अर्ज करने लगे, या रसूलल्लाह इसका जवाब मेरे पास है। आपने फरमाया, बता इसका जवाब तेरे पास क्या है? अर्ज करने लगे, या रसूलल्लाह सबसे बेहतरीन औरत वो है जिसने सारी जिंदगी में कभी किसी गैर महरम का चेहरा ना देखा हो और सारी जिंदगी के अंदर अपने चेहरे को किसी गैर महरम को ना दिखाया हो। ना किसी की नजर पड़ी, न किसी की नजर, न इसकी नजर किसी पर। बस इतना कहना था। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों मुबारक में आंसू आ गए। आपने फरमाया, अली बता ये जवाब तुझे किसने दिया? अर्ज करने लगे, मेरी बीवी हुसैन की अम्मी ज़ैनब की अम्मा जान तेरी बेटी फातिमा तो ज़हरा ने दिया। हिजकियों के साथ रो रो के फरमाया, ए अली मुझे पता है ये जवाब फातिमा ही दे सकती है, फातिमा के अलावा कोई नहीं दे सकता। हमने अक्सर देहातों में, अब तो भाई मसरूफियत बहुत ज्यादा होती है, आपको पता दिन कहाँ रात कहाँ। पहले दरवाजे पे दूध वाला आया करता था, पहले दरवाजे पे मेरे अजीजों कोई भी आया करता था, उसके आने का अंदाज और था। जो अब्बा इस वक्त बिस्तर पे, दादा परदादा लेटे हुए, नाना जान लेटे हुए, पूछो बेटियों के घर मोहल्ले में कैसे जाया करते थे? पहले दरवाजे पे आया करता था, कैसे, कौन है? अंदर लंगा, कौन आया है? बाहर की आवाज को पहचान के कहा था तेरा चाचा आ गया। डंडा बजा बजा के दरवाजे पे आया करते थे। ओ तियो कोई अंदर है? बाहर अंदर वाले कहते थे ताया आ गया, फलाने दा प्यो आ गया, अब्बा जी अंदर लंघ आओ। अल्लाह की कसम लेटी औरत बैठ जाया करती थी, नंगे सर वाली, सर पे दुपट्टा ले लिया करती थी, सीना जिसका खुला होता कब कुर्ते का अपने दुपट्टे का दामन सीने पे डाल लेती थी। लेकिन मेरे अजीजों अब तो अल्लाह ही माफ फरमाए, जितना जुड़ जुड़ के बैठेंगे उतने इज्जतदार लोग होंगे। तेरी मेरी शरीयत क्या कहती है, नबी का दीन क्या कहता है, ये शरीयत पर आप में अमल करते हैं, नबी की शरीयत क्या कहती है? फरमाया बहन बालिग हो जाए और भाई भी बालिग हो जाए, दोनों जवान हो जाएं, खबरदार दोनों को एक चरपाई पर बैठने की इजाजत नहीं है। बहन कमरे में बैठी हो, उस बहन के कमरे में अकेले भाई को जाने की इजाजत नहीं है। बल्कि चलो 18वां पारा अल्लाह का कुरान सुनते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तदखुलू बुयूतन गैरा बुयूतिकुम हत्ता तस्तअनिसू व तुसल्लिमू अला अहलिहा। ओ लोगों जो ईमान लायो, अल्लाह का दूसरे लोगों से अल्लाह का मुतालबा ही कोई नहीं। अल्लाह जल्ल शानु दूसरे लोगों से बात करना गवारा ही नहीं करता, बल्कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू, और लोगों जिन्होंने मुझे माना, मेरे नबी पर ईमान लेके आए, ला तदखुलू बुयूतन गैरा बुयूतिकुम, खबरदार अपना घर हो या किसी गैर का घर हो, पड़ोसी का घर हो, ताए चाचे का घर हो, हत्ता तस्तअनिसू व तुसल्लिमू अला अहलिहा, जब तक अंदर जाने की इजाजत ना ले लो और जाकर अंदर सलाम ना करो, खबरदार तुम्हें अपने घर में भी बगैर इजाजत के जाने की इजाजत नहीं है। ये कुरान कह रहा है भाई। या तो देवर भाभी के कमरे में बड़ा हुआ, भाभी जेठ के कमरे में बड़ी हुई है। आज मेरे अजीजों अल्लाह कमीम पे भी माफ फरमाए, हर कोई हुजूर की सुन्नत से दूर हो रहा है। बाबा जी आपकी बात करूंगा,
चिट्टी दाढ़ी वाले पगड़ी वाले बैठे हो, जिनके हाथ में सोटा तहमत पहन रखी है और कुर्ता पहन रखा है। पहले हर अनपढ़ और पढ़े लिखे में नबी की 6 सुन्नतें जिंदा थी। असा सोटी पकड़ना हुजूर की सुन्नत है, सर पर रुमाल बांधना हुजूर की सुन्नत है, उसके नीचे टोपी सर पे रखना नबी की सुन्नत है, चमड़े का ठंडा जूता पहनना नबी की सुन्नत है, तहमत बांधना नबी की सुन्नत है, चकोर दामन वाला कुर्ता पहनना नबी की सुन्नत है। पहले अल्लाह की कसम अनपढ़ सादे लोगों का जो लिबास हुआ करता था, वो लिबास पहनने की वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 6 सुन्नतें जिंदा हो जाती थी। हर बंदे को पता ही नहीं लगता था। इन 6 सुन्नतें जिंदा करने पर हर बंदे के नाम माल में रोजाना 600 शहीदों का सवाब लिख दिया जाता था। बाबा जी जना दादा बड़ा दरवाजे में अपनी लाठी अटका दिया करते थे और खड़खड़ कर दिया करते थे, या खांसी करके खंगूरा मारा करते थे। और तियो अंदर है, अल्लाह की कसम उस वक्त के अंदर मेरे अजीजों, ये तितलियां, ये फूलों की झड़ियां, ये चमेली की फूलियां, ये फूल जड़ियां, ये चमेली के फूलों और कलियां, ये जल्दी जल्दी तार से दुपट्टा उठाकर सीने पे डाल लेती थी। बाबूजी आपको याद हो या ना याद हो, आपको याद करना चाहिए, जिस माँ का आपने दूध पिया वो आपको सूरज के दिन के उजाले में दूध नहीं पिलाती थी। पंखे तो नामो निशान नहीं था, पूरे घर के अंदर 1-2 हाथ वाले पंखे हुआ करते थे। अम्मा चौथे कमरे में जाया करती थी, अगर बरामदे में दूध पिलाया करती तो सास माँ कहती है अंदर बढ़ जा, तेरी ते गैरत ही खत्म हो गई। ये अंदर जाती, बोरियों वाला पर्दा डाल लेती, फिर बच्चे को लिटाकर अपनी चादर उस पर डाल लेती और फिर अपनी चादर के नीचे अपने दामन को डाल लेती, फिर सीने से लगाती। चलो चलो यहाँ से हिंदुस्तान चलते हैं। एक वली कामिल बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर रहमतुल्लाहि ताला, यहाँ मुझे आपकी सुभान अल्लाह जरा ऊंची आवाज में चाहिए। हजरत फरीदुद्दीन गंज शकर रहमतुल्लाहि ताला लेके वेड़े में चलते हैं। हिंदुस्तान की सरजमी है, बाबा फरीद रहमतुल्लाहि ताला 6 साल का है। हिंदुस्तान की सारी औरतें बाबा फरीद रहमतुल्लाहि ताला के घर में आके बैठ गई। कहने लगी नी फरीद दी अम्मा सानू पुजारता ना बुझवाई, नी फरीद दी अम्मा जी सानू सच्ची सच्ची गल ना दस दी, हम तेरे से खरी खरी बातें करने आए हैं। अम्मा जान ने पूछा क्या बात है? क्या बात है? जिस चक्की से आटा तेरे घर में आता है उसी चक्की से आटा हमारे घर में आता है। जिस दुकान से सब्जी तरकारी तेरे घर में आती है उसी दुकान से सब्जी तरकारी हमारे घर में आती है। लेकिन समझ नहीं आता, हमारे रोटी खाकर गुल्ली डंडा खेलते हैं और तेरा खाना खाकर जब निगाह डालो उसके होंठ हिल रहे होते हैं, काली कमली वाले पर दुरूद शरीफ पढ़ रहा होता है। बता बता कित्थों फरीद नु खवानी है, कित्थों फरीद नु प्यानी है। हज़रत फरीदुद्दीन गंज शकर रहमतुल्लाहि ताला अलैह कि अम्मा जान ज़ारो कतार रोने लग गई। कहने लगी इसमें फरीद का तो रत्ती बराबर कमाल कोई नहीं, इसमें तो सारे का सारा मेरा कमाल है। जब से फरीद मेरी कोख में आया उससे लेकर गोद तक विलादत तक 9 महीने मैंने इसे अल्लाह का कुरान सुनाया। जब दुनिया में आ गया मैं हालत नापाकी में चली गई। जब मुझे अय्याम माहवारी आया करती थी उन दिनों के अंदर भी मैंने कभी फरीद को बगैर वुजू के दूध नहीं पिलाया। जब मैं सीने से लगाया करती थी, सीने से दूध पिलाया करती थी और इसके कान में दुरूद शरीफ पढ़ के सुनाया करती थी। जवानी में नतीजा ये निकला, दुरूद शरीफ की बरकत से अल्लाह ने इसे इंसान बना दिया, दूध की बरकत से अल्लाह ने इसे इंसान बना दिया और दुरूद शरीफ सुनने की वजह से अल्लाह ने इसे वली रहमान बना दिया। आप घर जाना, अगर तुम्हारे घर के अंदर छोटे छोटे नन्हे मुजाहिद हैं, अगर आपकी बीवी अपने बच्चे को फीड कराए जरा उसे देखना, उसके चेहरे की कैफियत, उसे पंखे की परवाह कोई नहीं होती। थोड़ा सा वक्त दूंगा और तवज्जो तलबात, उसे पंखे की परवाह, उसे हवा की परवाह नहीं होती। जब दूध पिला रही होती है तो अचानक देख के हंसने लग जाती है, कभी अचानक देख के रूट मूड ऑफ हो जाता है और यूं चेहरा देखकर आंखों में आंसू आने लग जाते हैं। पास वाली बाजी रोई क्यों है, पता नहीं बड्डा होके की करेगा, पता नहीं नसीब कसना दे होंगे, अल्लाह मेरी उम्र इन औलाद है, पता नहीं की करेगा। अल्लाह अकबर हंस हंस के कहती है मानू चूड़ियां बना के दवेगा, मानू हज करावेगा, मानू वड्डी सारी गड्डी लेके देगा। हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अम्मा जान की गोद में लेटे हुए अम्मा दूध पिला रही है, हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का चेहरा देख रही है। कहा होगा बेटे ये दूध तुझे पिला रही हूँ, बड़ी होके बड़ा होके इस दूध की
قیمت کیا ادا کرے گا؟ اور فطرتی عمل ہے، جب بچے کو دودھ پلایا جاتا ہے تو بچہ کبھی ماں کی فیڈ ماں کے ساتھ دودھ پیتا پیتا ماں کو دیکھ کے ہنسنے لگ جاتا ہے، کبھی ماں کو دیکھ کے رونے لگ جاتا ہے۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی ہنس کے دکھایا ہوگا اور کہا ہوگا اماں پرواہ نہ کر، تیرے دودھ پلانے والی گود کا احسان میں نہیں بھولوں گا۔ اماں نے کہا بیٹے بتا پھر کیا کرے گا؟ کہا اماں جان تو نے مجھے دودھ پلایا، گود میں قرآن سنایا، اماں جان دودھ کا حق ادا کروں گا۔ جس قرآن کو اماں تو نے مجھے گود میں لٹا کے سنایا، اس قرآن کو کربلا میں نیزے کی نوک پہ چڑھ کے تجھے سناؤں گا۔ مولانا حبیب الرحمن صدیقی صاحب میں 5 دن کربلا کے میدان میں رہا، بالکل قریب ہوٹل تھا۔ حضرت اقدس پیر محمد شاہ صاحب مسکین پوری میرے ساتھ تھے، ٹانگ سیدھی کرنا تھا۔ حضرت اقدس پیر محمد شاہ مسکین پوری اللہ دامت ففیوضہ ہمارے ساتھ تھے، جزاک اللہ۔ اکابرین ہمارے ساتھ تھے۔ بار بار نگاہ حسین کے روزے پہ پڑتی، ادھر عباس کی قبر تھی، ادھر حسین کی قبر ہے، اور درمیان میں جہاں حضرت حسین حضرت عباس کے کٹے ہوئے بازو ایک قبہ سا بنا ہوا ہے۔ بار بار دل میں خیال آتا حسین پاکستان میں تیرے نام پر سیاست کی جاتی ہے، کوئی 20,000 لیتا، کوئی 10 لاکھ لیتا ہے، عبدالحنان بھی تیرے نام پر سیاست کرتا ہے۔ دنیا کہتی نہ جینا یزید کو برا نہ کو، دنیا کہتی نہ جینا حسین کو اچھا نہ کو، الیاذ باللہ من ذالک۔ رب اکبر کی قسم ہے میں اپنا اور مولانا شمس الرحمان حبیب الرحمان صاحب کا عقیدہ بیان کر کے جا رہا ہوں، ہمیں ایک مرتبہ نہیں 100 مرتبہ موت آ جائے، پھر 100 مرتبہ زندہ کیا جائے، ہمارے سے پوچھا جائے گا حسین کے بارے میں تمہارا نظریہ کیا ہے، یزید کے بارے میں تمہارا نظریہ کیا ہے؟ اللہ کی قسم ہمارے جسم کی بوٹیاں بھی بولیں گی یزید مردہ باد ہے، حسین زندہ باد ہے۔ یہ جو موبائلوں پہ چل رہی ہے چلنے دو، ہمیں اس سے کیا لینا، اب تو اپنے نظریے کے مکلف ہیں۔ میں نے کہا حسینہ، میں نے اس گاؤں کا کیا نام ہے؟ کلیاں والا۔ میں نے کہا حسین اللہ مجھے بھی کلیاں والا کے اندر لے کے جائے گا، حسین تیرے عاشق مجھے سامنے نظر آئیں گے، جب تیرا نام لوں گا تیرے عاشقوں کے چہروں پہ مسکراہٹ آ جائے گی۔ حسین بتا سیاست کرنے آیا تھا، حسین بتا کرسی لینے آیا تھا، آواز آئی عبدالحنان بے وقوفی کی بات نہ کر، بیٹے کو نواسے کو جنتی جوانوں کا سردار بنا دیا، اماں کو جنتی عورتوں کا سردار بنا دیا، اور ماں کو دادی نانیوں کو اللہ اکبر جنت کی عورتوں کا سردار بنایا، اللہ غنی، اور میرے نانے کو سارے نبیوں کا سردار بنا دیا ہے۔ ہمیں کرسی کا لالچ کیا کرنا، ہمیں تو جنت کی سرداری مل گئی۔ میں نے کہا حسین پھر بتا لینے کیا آئے تھے، کیا چھوڑا اور کیا لے کے گئے؟ آواز ہے عبدالحنان جو آخری علی اصغر بھی اللہ کے راستے میں قبول ہو گیا، لولوحان پڑا تھا، علی اکبر جیسا جوان بھی پڑا تھا، قاسم بھائی حسن کا بیٹا بھی لیٹا تھا، زینب کی اولاد میرے بھانجے بھی لیٹے تھے، میرے 5 بھائی کٹ چکے تھے۔ میں نے خیمے میں دیکھا، میں نے کہا کون ہے؟ کفیزہ خیمے میں، شابانو خیمے میں، سکینہ خیمے میں، اور زینب اکیلی خیمے میں۔ میں نے کہا بہنا اللہ اکبر، دنیا تیرے سے پوچھے گی حسین لینے کیا آیا تھا، کیا دے کے چلا گیا؟ اگر بہنا تیرے ساتھ یہ کوفے والوں نے کچھ کیا تو میں دنیا کو کیا بتاؤں گا؟ بہن کیا بچاتے بچاتے دنیا سے چلی گئی۔ رب اکبر کی قسم ہے کانوں میں آواز محسوس ہوئی، عبدالحنان جا کر کلیہ والا میں کہہ دینا خیمے میں پردہ تھا، کربلا کے میدان میں سجدہ تھا۔ رب اکبر کی قسم ہے زینب نے خیمے میں پردہ بچا دیا، حسین نے کربلا میں سجدہ بچا دیا ہے۔ الحمدللہ اہل سنت والجماعت کا حضرت فضل الرحمن رحمت اللہ تعالی علیہ کے صاحبزادوں کا فقیر کا عقیدہ یہ، اور آپ بھی اللہ اکبر، اگر آپ کا بھی یہ عقیدہ ہو تو بلند آواز سے بعد میں ہاتھ اٹھا کر سبحان اللہ کہہ دینا۔ رب اکبر کی قسم ہے ہمارا ایمان ہے زینب تیرے جیسا پردہ قیامت تک کوئی نہیں کر سکتا، اور حسین تیرے جیسا سجدہ بھی قیامت تک کوئی نہیں کر سکتا۔ چھوڑ دو جھگڑے، ان کے نام پر میرے دوستو سیاست نہ کرنا۔ چھوٹی سی عمر ہے نا حسین کی، 5.5 سال کی عمر ہے، 5 سال 5.5 سال کی عمر میں حضور دنیا سے تشریف لے گئے۔
چھوٹی عمر ہے، ننھے ننھے پھول کے ننھے ننھی کلیاں پتیاں پکڑی، ہاتھوں کو پکڑا، حسین ذرا میرے قریب آ جا، اپنے پیروں کی پشت پہ کھڑا کیا، حسین ذرا اور اوپر آ جا، اپنے گھٹنوں پہ کھڑا کیا، حسین ذرا اور اوپر آ جا، اپنے سینے پہ کھڑا، پیٹ پہ کھڑا کر لیا، حسین ذرا اوپر آ جا، اپنے سینے پہ کھڑا کر لیا۔ یہ وہی سینہ ہے جس سینے پہ جبرائیل یاسین والقرآن الحکیم کا تحفہ لے کے آیا، یہ وہی سینہ ہے جس سینے پہ الرحمن علم القرآن جبرائیل لے کے آیا، یہ وہی سینہ ہے جس سینے پہ علم نشرح لک صدرک، یہ وہی سینہ ہے جس پر والضحیٰ واللیل اذا سجا۔ یہ کیسا سینہ تھا اور سینے والا کون تھا؟ سننا میرے عزیزو، اگر جملہ پسند آئے، بات پسند آئے تو ضرور سبحان اللہ کہنا۔ الف کہنے لگا اللہ کا پیارا آ گیا، با کہنے لگا بے سہاروں کا سہارا آ گیا، تا کہنے لگا تاجدار انبیاء آ گیا، سا کہنے لگا ثاقب سما آ گیا، جیم کہنے لگا جہالت کا دور کرنے والا آ گیا، ہا کہنے لگا حبیب خدا آ گیا، خا کہنے لگا خیر الورا آ گیا، دال کہنے لگا دکھوں کا مٹانے والا آ گیا، زال کہنے لگا ذخیرہ کائنات آ گیا، را کہنے لگا رحمت للعالمین آ گیا، زا کہنے لگا زمین و آسمان کا محور پہ کر آ گیا، سین کہنے لگا سرور کونین آ گیا، شین کہنے لگا شاہد و جہان آ گیا، صاد کہنے لگا صادق الامین آ گیا، زوا کہنے لگا ضامین جنت آ گیا، تو کہنے لگا طہ کی سیرت والا آ گیا، زوا کہنے لگا ظلمتوں کو مٹانے والا آ گیا، عین کہنے لگا عبادتوں کا طریقہ بتلانے والا آ گیا، غین کہنے لگا غلاموں کو آزادی دلوانے والا آ گیا، فا کہنے لگا فخر تمنا کائنات آ گیا، قاف کہنے لگا قاسم کوثر آ گیا، کاف کہنے لگا کائنات کا رہبر آ گیا، لام کہنے لگا لطف و عنایت کا پیکر آ گیا، میم کہنے لگا مزمل مدثر کی چادر والا آ گیا، نون کہنے لگا رونادی زلفوں والا آ گیا، واو کہنے لگا وجہ تخلیق کائنات آ گیا، ہاں کہنے لگا ہدایت و رشد کا منبع آ گیا، یا کہنے لگا یسرب کو اللہ اکبر یعنی قیامت تک مدینہ کی سرزمین کو رحمتوں کا برکس بنانے والا محمد آ گیا۔ ان پر بحث، ان کے حال پر بحث۔ یہ تو چیپٹر کلوز حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے اپنے بیٹے کے سوال پہ کر دیا تھا، یہ تو باب ہی بند کر دیا تھا اور کہا تھا خبردار اس باب کو نہ کھولنا۔ چیپٹر عمر بن خطاب نبی علیہ السلام کی مراد آپ کی دعا کلوز کر کے جا رہے، یہ کتاب بند کر کے جا رہے، خبردار اس کتاب کو کبھی نہ کھولنا۔ جب بیٹے عبداللہ بن عمر نے ان شہزادوں کے بارے میں باپ سے کہا تھا ابا جان کیا بات ہے، یہ بدر میں نہیں گئے، میں حضور کے ساتھ بدر میں گیا، میں غزوات میں آمنہ کے لال کے ساتھ قدم قدموں میں پیچھے شامل ہوا، لیکن ان کو 1000 وظیفہ ملا، مجھے 500 کیوں ملا، ان کو 1000 درہم ملا، مجھے 500 کیوں ملا۔ جناب عمر نے یوں کر کے دیکھا، عمر کی آنکھ شیر کی آنکھ سے زیادہ تھی، آپ نے دیکھا آنکھوں میں لالی آ گئی، آنکھوں کی عینیوں سے آنسو آئے، فرمایا بیٹا ان کا مقابلہ کرتا ہے، خبردار آج کے بعد ان کا مقابلہ کرنا، ان کے ابا جیسا تیرا ابا کوئی نہیں، ان کی اماں جیسی تیری اماں کوئی نہیں، ان کی بہنہ جیسی تیری بہن کوئی نہیں، اس کے بھیا جیسا تیرا بھیا کوئی نہیں، اس کی نانی جیسی تیری نانی کوئی نہیں، اس کے نانا جیسا تیرا نانا کوئی نہیں، تجھے نہیں پتا اللہ اکبر اس کا بھائی کون ہے، اس کا بھائی حسن مجتبی ہے، اس کی بہن زینب زہرا ہے، اس کی ماں فاطمہ الزہرا ہے، اس کا ابا علی المرتضی ہے، اس کی نانی خدیجہ الکبریٰ، او میرے بچے تجھے پتا نہیں اس کا نانا محمد رسول اللہ۔ ان کی برابری نہ کرنا۔ آج ہمارے پر انگلی اٹھائی جاتی ہے کہ حسین کے برابر لا کے کھڑا کر دیا، ہمارے تو پیر عمر نے یہ کتاب کا چیپٹر ہی کلوز کر دیا ہے بھائی۔ میرے محترم دوستو بزرگوں، لیکن یہاں اپنے اکابر کا عقیدہ ضرور بیان کر کے جاؤں گا ورنہ 2 نمبری ہو جائے گی۔ حبیب اللہ صاحب کہاں موجود ہیں؟ یہاں پہ آپ کی میں دعائیں بھی چاہتا ہوں، سرپرستی بھی چاہتا ہوں۔ کائنات کے اندر ایک عورت ایسی آئی ہے جسے ہمارے سر کے تاج اوپر بیٹھتی نہیں، سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا۔ شاہ عبدالحق محدث دہلوی رحمت اللہ تعالی علیہ لکھتے ہیں قیامت کا دن ہوگا،
پل صراط سے سب کو گزارا جائے گا، اللہ کے سامنے سے سب کو گزارا جائے گا، نبی بھی گزریں گے، پیر ولی غوث کتب ابدال بھی گزریں گے، تیری میری وہ مائیں جن کو قرآن کہتا ہے یا نساء النبی لستن کاحد من النساء، جن کو اللہ کا قرآن کہتا ہے النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم وازواجہ امہاتہم، رب اکبر کی قسم ہے وہ مائیں بھی اللہ کے سامنے سے گزریں گی، لیکن جب باری خاتون جنت کی آئے گی، فاطمہ الزہرا کی آئے گی، تطہیر کی چادر والی کی آئے گی، اللہ اکبر حسین کی اماں کی آئے گی، کربلا کے شاہ سوار کی آئے گی، نیزوں پہ چڑھ کے قرآن سنانے والے کی ماں کی آئے گی، تلواروں کے سائے میں سجدہ کرنے والے قرآن کے بیٹے کی ماں کی باری آئے گی۔ پتہ ہے میرے عزیزو، عرش عظیم کی طرف سے اعلان آئے گا، یا معاشر الانبیاء والاولیاء، اے میرے نبیوں، ابراہیم خلیل اللہ، آدم علیہ السلام، اللہ اکبر، نوح نجی اللہ، اسماعیل ذبیح اللہ، موسیٰ کلیم اللہ، عیسیٰ روح اللہ، او ولیوں کے سردار پیرانے پیر شیخ عبد القادر جیلانی، بابا فرید الدین گش، بابا الحق زکریا ملتانی، معید الدین چشتی اجمیری، اے میرے نبیوں، اے میرے ولیوں، سارے کے سارے اپنی نگاہوں کو نیچا کر لو، کیونکہ پل صراط سے محمد کی بیٹی فاطمہ گزرنے والی ہے۔ مولانا ایمانداری سے میں آپ کا ووٹ مانگ رہا ہوں، ووٹ کیا آپ کا عقیدہ مانگ رہا ہوں، جس کے پردے کو اللہ نبیوں کی نگاہ سے بچائے، اس کی بیٹیوں کو اللہ کربلا میں کیسے رلا سکتا ہے، بیٹیوں کے پردوں کو کیسے اجاڑ سکتا ہے۔ اور خبردار، اور خبردار، خبردار، ان پر سیاست نہ کرنا، خبردار ان کے ناموں کو کیش نہ کرانا، خبردار کربلا کی زندگی کو کیش نہ کرانا۔ تو آج کہتے ہیں جیتا کون ہے، تو آج کہتے ہیں ہارا کون ہے، یہ تو فیصلہ 1400 سال پہلے ہو گیا تھا، جب کسی ہڑامڑی کی اولاد نے، کسی کنجری کی اولاد نے آل رسول کے لوٹے پٹے قافلے کو، حسین کی عزت دار صاحبزادیوں، گھر والیوں کو، گھر والی بہنوں کو دیکھ کے کہا تھا ہاں مزے آ گئے، وڈے صدارتہ رہنا ہے سی، حکومتہ کرنا ہے سی، کرسیاں لینا ہے سی، موجہ کر لیا نا، لے لیا کرسیاں، مزے آ گئے۔ اما زینب کی آنکھ میں آنسو آ گئے، کہ زین العابدین کا جی پھپی اماں کہ بیٹے مجھے یہاں جواب دینے دے، اگر یہاں جواب نہ دیا تو دنیا حسین پہ انگلی اٹھاتی رہے گی، اس کے کردار پہ انگلی اٹھاتی رہے گی۔ اتنے میں میرے عزیزو اللہ اکبر، شام کے بازاروں میں اذان کی آواز گونجی، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، کہہ دو نا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ میرے محترم دوستو بزرگو، اللہ اکبر، میرے محترم دوستو بزرگو، جب ختم نبوت کے تاج والے کا نام آیا، ضبط کے سارے بندھن ٹوٹ گئے، زین العابدین کی اکھیاں برسنے لگی، ہائے ہائے زین العابدین تیری اولاد کے کیا کہنے، زین العابدین کا بیٹا امام جعفر صادق ہے، اللہ اکبر۔ تم امام جعفر کو سامنے کر کر ان کی کتابوں سے صدیق کو معاذ اللہ کافر قرار دیتے ہو، ان کی کتابوں کو کہتے ہو کہ انہوں نے عمر کو یہ لکھ دیا۔ رب اکبر کی قسم نہیں، اللہ کی قسم، آل رسول کا خاندان، اے بطول کے اولاد جتنی صحابہ کی عزت کرتی تھی اتنی عزت کوئی کرتا ہی نہیں تھا۔ یقین جانو محترم دوستو بزرگو، امام جعفر صادق میرے عزیزو مسجد کے اندر بیٹھا رو رہا ہے، کس نے رونے کی وجہ پوچھی کہ اللہ اکبر، ہم میزبانی کا حق ادا ہی نہ کر سکے، کس نے کہا مہمان آئے تھے کیا پانی نہیں پوچھا، کس نے کہا مہمان آئے تھے کیا کھانا نہیں پوچھا، کھنانے کی امت کا حق ادا نہیں کر سکے، میزبان تھے مہمان میزبانی نہ کر سکے، کہ کیا میزبانی، کہ ہم میزبان تھے، نانے کی امت مہمان تھی، اللہ اکبر، آج نانے کی امت بغیر کلمے سے دنیا سے جا رہی ہے، ہمیں اللہ اکبر ہمارے سے میزبانی کا حق ادا نہیں ہوا ہے۔ میرے محترم دوستو بزرگو، جب حسین کٹے تھے اور آل رسول کربلا کے میدان میں بطول کے بیٹے پڑے تھے تو زینب جھولی پھیلا کے کہہ رہی تھی اللہ یہی بچا تھا، قربانی قبول فرما۔ جب نانے محمد کا نام آیا زینب کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، کہو میرے پترا میں تیرے کان میں کہوں، میری آواز بھی غیرت والی، میرا پردہ بھی غیرت والا، میرے قدم کے نیچے جوتے کے نیچے جو مٹی وہ بھی حیا والی، میں نہیں کہوں گی، تیرے کان میں میں سناؤں گی اور تو سارے کوفے اور شامیوں کو سنا، محلہ تیرا
علاقہ تیرا، گلی تیری، مسجد تیری، مسجد کا مینار تیرا، مینار کے سائے میں، گنبد مناز مینار کے سائے میں اذان دینے والا منبر تیرا، علاقہ تیرا، صوبہ تیرا، شہر تیرا، ملک تیرا۔ سن سن، ہمیں کہتا ہے ہار گئے، اذان میں سن کس کے نانے کا نام آیا۔ اگر آج اذان میں تیرے نانے کا نام آیا تو ہم ہار گئے، تم جیت گئے۔ اگر کربلا میں جانے گردنیں کٹانے کے بعد آج بھی ہمارے نانے کا نام اذانوں میں گونجتا ہے، پھر او کربلا والو، او کوفے والو، تو عقل کے اندو اب بھی تمہیں یقین نہیں آتا۔ اللہ اکبر، یزید ہار گئے اور قیامت کی صبح تک محمد کا گھرانہ جیت گیا۔ آج آدمی رو رہے اللہ اکبر، چادر اجڑ گئی، کوئی کہہ رہا قاسم کو اللہ اکبر، مہندی اجڑ گئی۔ معاف کرنا، اپنے نظریات پہ آپ ڈٹے رہیں، لیکن فقیر کی بات کو تعصب میں نہیں، عداوت میں نہیں، جھگڑے میں نہیں سننی۔ میرے محترم دوستو بزرگوں، کوئی کہتا بیویوں کے پردے لٹ گئے، اللہ کی قسم یہ میں تو کہتا ہوں میرے لاڈلو، اپنے کانوں کو وضو کے ساتھ مسح کے ساتھ غسل دیا کرو، اور اپنے چہرے کو اپنے پانی اپنے منہ کو کلی سے وضو کلی کر کے وضو کر کے ان پاک ہستیوں کا، زینب کا، رقیہ کا، ام کلثوم کا، بی بی فاطمہ کا، سلیمان فارسی کا، حسن حسین کا، شہبانوں کا، ام فدہ کا، سکینہ کا نام وضو سے لیا کرو۔ تمہیں پتہ ہے یہ وہ بابرکت نام ہے جن ناموں پر اللہ کے عرش رحمتیں جھوم جھوم کے آئی ہیں، ان کی ماؤں پر اللہ کا سلام آیا ہے، ان کے نانے کے دروازے پر جبرائیل علیہ السلام 24,000 مرتبہ غلام بن کے آیا ہے۔ تجھے پتہ ہے ماں دنیا سے چلی جائے، ابا دلاسا دے گا، ابا دنیا سے چلے گئے، تایا دلاسا دے گا، تایا دنیا سے چلے گئے، چاچا دلاسا دے گا۔ ہائے ہائے ہائے، سونے محمد کی اماں دنیا سے چلی گئی، سونے لجپال نبی کا ابا دنیا سے چلا گیا، سونے لجپال نبی کا دادا دنیا سے چلا گیا۔ شاہ سوار اللہ اکبر، جنت کے سردار، ختم نبوت کے تاجدار کا دادا اور دنیا سے چلا گیا، چاچا ابو طالب دنیا سے چلا گیا۔ آپ کے ساتھ محبتیں نبھانے والی، آپ کے ساتھ وفائیں نبھانے والی خدیجہ الکبریٰ دنیا سے چلی گئی۔ پاک پیغمبر نے کھانا چھوڑ دیا، آپ نماز پڑھاتے تنہائی خلوت میں رونے لگ جاتے، کبھی خدیجہ کو یاد کر کے روتے، کبھی چاچے کو یاد کر کے روتے، کبھی ماں کے چہرے کا نظارہ آنکھوں میں آ جاتا، کبھی باپ کو یاد کر کے روتے۔ محبوبہ اللہ اکبر، جب دیکھا عرش عظیم کے مالک نے جبرائیل علیہ السلام کو جلدی بھیجا، جبرائیل کہیں سٹاپ نہ کرنا، محبوب کی آنکھ سے آنسو نکل کر ابھی رخسار پہ نہ گرے، جلدی جا کے پیغام دیا۔ بھائی تسلی دینے والا نہیں ہے، اس کی بہن ہی نہیں جو اسے تسلی دے۔ لوگ تو اسے پتھر مارتے ہیں، ہر گلی سے ہر بازار سے گزرتا ہے، لوگ تو اسے تانے دیتے ہیں، لوگ تو اسے مزمم کہتے ہیں، لوگ تو اسے کاہن کہتے ہیں، لوگ تو اسے مجنون کہتے ہیں۔ اللہ سا یا ساتوں آسمان، یا اللہ سدرۃ المنتہا، یا اللہ اتنی مسافت کیسے کروں؟ فرمایا جتنی دیر میں بجلی کی چمکتی ہے اس سے بھی تیز رفتاری میں چلا جا، میرے محبوب کا آنسو رخسار پہ نہ گرے۔ جا کے ہاتھ باندھ کے کہہ دے سبحان الذی اسری بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من آیاتنا انه هو السمیع البصیر۔ اے محبوبہ، دنیا تسلی دینے کے لیے لوگوں کے دروازے پر آتی ہے، میں تیرے غم کو تسلی دینے کے لیے تجھے عرش معلیٰ پر بلا رہا ہوں۔ یہاں تو سوچ سمجھ کر زبان کھولنی چاہیے، یہاں تو سوچ سمجھ کر نام لینا چاہیے۔ تیرے محبوب پہ انگلی اٹھے تیرے سے برداشت نہیں ہوتا، اس کے محبوب کی کوئی بے کرامی کرے، خواہ وہ نبی ہو خواہ وہ ولی ہو، خبردار۔ یہ تو نبی کی شان، لوگ کہتے ہیں ولیوں کو نہیں مانتے۔ اگر شمس الرحمان صاحب اگر اتنا سا وقت ہو تو تھوڑا سا اللہ کے ولی کی شان سنا دوں، ہے تھوڑا۔ نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی، بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی۔ ایمان والے کی نگاہ، مومن کی نگاہ سے بچنا، مومن کی فرات جب بھی دیکھتا ہے تو اللہ کی نگاہ سے دیکھتا ہے۔ حضرت بہلول دانا مولانا، میں بغداد میں کئی گھنٹے بہلول دانا کی قبر پہ بیٹھ کے آیا
اور وہاں دانائی حکمت کے کافی نظارے لکھے ہوئے تھے. بہلول دانا بزرگ تھے، بڑے مجذوب تھے. راستے سے گزرتے جا رہے ہیں، ایک مٹھائی نکالنے والے نے حضرت بابا بزرگو برکت پا جاؤ، مٹھائی دی ڈلیاں کھا جاؤ. آپ نے ایک دانہ اٹھایا، منہ میں ڈالا، چل دیے. ایک عاشق معشوق روڈ کے کنارے بیٹھے ہوئے تھے. حضرت بہلول دانہ چل رہے تھے، راستے میں یہ گارا کیچڑ آ گیا. وہ تو اللہ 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 کو پہچان گئے، اللہ اللہ کرتے جا رہے تھے. جب گئے تو کیچڑ میں پاؤں آ گیا اور زور سے پاؤں رکھا گیا. کیچڑ سے اس کے کچھ قطرے اٹھے اور ان عاشق اور معشوق کے کپڑوں پہ گر گئے. ان قطروں سے، ان چھینٹوں سے اس کی معشوقہ کا دامن گندا ہو گیا. عاشق آگے بڑھا. لوگ کی کہندے ہو سکتا ہے آج ہوندا نہیں ہے. معشوقہ لئی باپ چھوڑ دیا، ماں چھوڑ دی، کنبہ چھوڑ. اب بھی تو ہے کہ نہیں، کورٹ میرج ہے. اور اتنی بڑی یہ بلوچستان کے اندر جو اتنا بڑا، میں تو وہ اللہ کا عذاب نہ آ جائے. بیٹی کو 14 جماعت پڑھائی، بیاہ اس سے دیا جسے بھینس کا دودھ بھی نکالنا نہیں آتا. کم از کم عقل تو پکڑو، بیٹی کو پڑھایا کیوں تھا؟ بیٹی عالمہ بنائی اور اس کے ساتھ بیاہ دیا جس نے زندگی میں کبھی کلمہ نہیں پڑھا. معیار دیکھو، یہ 2025 ہے، یہ 1970 اور 47 کی شادیاں نہیں ہیں. بندہ کھیتاں پٹھے وڑدا پیا، اوراں مولوی صاحب پڑھاؤ جی، قبول کیتا جا پٹھے وڑ. ہاں اب تو دولہے کا جوڑا ہی 1.25 لاکھ روپے کا مولنا آتا ہے. دلہن بھی گھونگٹ نہیں اٹھاتی، وہ کہتی پہلے میں نے کی دیں گا 10. میرے نال نہ بھی میرے منجے تھے، پہلے 10. میں سونی مما سونی تو ابا سونا، تو مقابلے لے کے آویدہ نہیں. قسم دے ہاتھ پھڑ میرا، پھر چل اما ابا چھڑتے چلیے. پھر نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ یہ بابا جی یہ ہلتا ہوا، یہ تھوک گر رہا ہے، یہ کپڑوں پہ رال گر، یہ ہلتے جاؤ. کیا ہوا؟ میں ایک بابے نو روک لیا بوئے دے کول. اما بیٹھی پکھا جل رہی تھی، اسے یہ نہیں پتا ڈنڈی سے پکڑنا ہے کہ سیدھا. پانی پی رہی تھی، نیچے گر رہا تھا. میں کہ اما جی ابا جی ہویا کی اے ٹالی تھلے درختہ تھلے بہ کے تو فیصلے کر دے سی. حکے دی نڑی انج کر کے کمدی سی، ساری دنیا پیندی سی. کیا ہو گیا؟ بابا جی نے روتے ہوئے ایک جملہ کا اما نے جواب دے دیا. کیا کہنے لگے؟ پتر لے گئے نواں دھیاں لے گئے ہور، بڈڑی بڈڑا ایویں بیٹھے جیویں بیٹھے چور. آئے گا کوئی آ کے ہمیں بھی قبرستان پہنچا جائے گا. نانا میرے ویرا، میں تمہارے آگے ہاتھ جوڑتا ہوں، اللہ کے واسطے میں تمہارے آگے ہاتھ جوڑتا ہوں. ہائے ہائے اللہ اکبر اللہ اکبر. فرمایا میرے نال گل کر ادب دے نال گل کریں، برا نال گل کر ادب دے نال گل کریں، ویر نال گل کر ادب دے نال گل کریں. لیکن خبردار ماں باپ سے باتیں کرتے ہوئے 9 باتوں کا خیال کرنا. وقضى ربک سے لے کے ربکم عالم بما نفوسکم، ان 3 آیتوں میں اللہ نے قانون بتائے. خبردار ابا نمازی ہو، ابا بے نمازی ہو، خبردار اماں جیسی کیسی ہو، خبردار ان سے باتیں کرتے ہوئے 9 چیزوں کا خیال کرنا. 4 بڑی بڑی چیزیں بتا رہا ہوں. فرمایا خبردار باپ کے سامنے سینہ چوڑا کر کے کھڑا نہیں ہونا. خبردار باپ کو آنکھ کی گھوری ڈال کے نہیں دیکھنا. ابا کی بات کا جواب کندھے مٹکا مٹکا کے نہیں دینا. ابا جان کے سامنے سخت لفظ نہیں کہنا. خبردار سینہ تان کر، کندھے مٹکا مٹکا کر، آنکھ کی گھوری کر کر، تلخ جواب دے کر. اگر تو مجھے تلخ جواب آنکھ کی گھوری ڈالتا نظر آیا تو میں بے نیاز ذات ہوں. مجھے کبریائی کی قسم ہے، میں تجھے جہنم کے ایسے گڑھے میں ڈالوں گا، قیامت آ جائے گی تجھے اٹھانے والا کوئی نہیں آئے گا. بہلول کپڑے معشوقہ کے خراب ہوئے، انہیں نہیں ویکھیا بندہ ہے جن ہے شیطان ہے، انہیں نہیں ویکھیا کون ہے، انسانی ہے جنات ہے فرشتہ ہے. آگے بڑھا، اپنی معشوقہ کے عشق میں زوردار تھپڑ بہلول کے منہ پہ مارا. ہائے یہ کیا ہوا؟ آسمان کی طرف دیکھے، آنکھ میں آنسو آئے، پھر ہنسنے لگ گئے. ہاتھ رکھ، واہ مولا کتھے جلیبیاں کھوانا، کتھے تھپڑ پوانا ہے مولا، تیری شان دے رنگ ہی نرالے. جب 2 قدم آگے گئے تو پیچھے سے رونے کی آواز آئی.
मुड़ के देखा जिसने मुंह पे थप्पड़ मारा था वो जमीन पे करवटें बदल रहा है। हाय मर गया मर गया मर गया। अल्लाह अकबर। मेरे अजीजों आखिरी बातों में जुमला दे के जाऊंगा, इंशाअल्लाह रात ख्वाब में भी आपको मजा आएगा कि वली होता कौन है। वली घरों की इज्जत लूटने वाला नहीं होता, वली औरतों से झप्पी डालने वाला नहीं होता, वली मेरे अजीजों बेनमाजी नहीं होता, वली मेरे अजीजों पी थल्ला ते मिले अल्लाह नहीं होता, वली मेरे अजीजों तेरी मेरी बेटियों को नहीं नचाता, वली मेरे अजीजों नमाज मदीने में नहीं बल्कि आपके कलियां वाला के अंदर पड़ता है। बहलोल वली था। रब अकबर की कसम कौन बहलोल। अल्लाह अकबर। थप्पड़ बहलोल को लगा, फरियाद आसमानों पे गई, अल्लाह ने नकद नतीजा दे दिया। पीछे मेरे अजीजों जिसने थप्पड़ मारा था वो बड़ा रो रहा था। उसकी मशूक अब्बा बेओ पैरा थे, खबरदार पीछे हट जाओ, गैर महरम में मुझे हाथ ना लगाना। कब्बा बेओ केड़ी बददुआ दी है, अल्लाह दी सो में माफी मंगनिया, बाबा जी बददुआ वापस रह लो। बेटी की तरफ देख के फरमाया बीबी मैं बददुआ तो जानता ही नहीं, वलियों के पास तो बददुआ नहीं दुआ हुआ करती है। उन्हें क्या बुजुर्गो फिर देखो ते सही होया की, कहंदे मैनू ते नहीं पता। कहने लगी पता करो, कहने लगे पूछ के दसना। यूं आसमान की तरफ निगाह उठाई, आंखों में आंसू आ गए। कहने लगे हाँ मैनू पता लग गया, एक यार तेरा है एक यार मेरा है। तुझे तकलीफ पहुंची तेरे यार को गुस्सा आया, तेरे यार ने मुझे मार दिया। मुझे तकलीफ पहुंची मेरे यार को गुस्सा आया, मेरे यार ने तेरे यार से बदला ले लिया। मन काना लिल्लाहि काना अल्लाहु लहू। जो खुदा का हो जाता है खुदा उसका हो जाता है। मोहतरम दोस्तों बुजुर्गों, आज वादा करके जाओ जिंदगी अल्लाह के हुक्मों के मुताबिक गुजारेंगे को इंशाअल्लाह। आमना के लाल की ताबेदारी में गुजारेंगे कहो इंशाअल्लाह। आज हुजूर की सुन्नत एक तो जिंदा कर दो, बाकी सारी सुन्नतें जिंदा करनी है। पहली नबी अलैहिस्सलाम आप सर के बाल कटवाते हैं, चाचा आके दरख्तों के साए में बैठ जाता है, पुत्र की दादे बनावा कहंदा अगे छड़ दे पीछे बढ़ दे अगे कर दे। अम्मा कहंदी फौजी कट बना, कहंदा कोला लेके आ कोलर। इनका सुन्नत से ताल्लुक कोई नहीं। हुजूर के उम्मतियों सुन्नत तरीके से तुम्हें बाल बताऊं, मेरे नबी ने 3 तरीके से बाल रखे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाल तीनों तरफ से बराबर हुआ करते थे, छोटे बड़े नहीं हुआ करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हलक मुबारक यानी गंज मुबारक चिन्ह मुबारक कराया करते, गंज मुबारक कराया करते। या अल्लाह के नबी की जुल्फे मुबारक हुआ करती, कभी कानों की लो तक कभी कंधे तक। ये फौजी कट ये आगे बाहर रखना, ये तेरा मेरा तरीका, आमना के लाल का तरीका कोई नहीं। तीनों तरफ से बाल बराबर करना, या हलक मुबारक कराना, अल्लाह अकबर ये जुल्फे रखना। मेरे अजीजों हुजूर ने पसंद नहीं फरमाया, आपने मना फरमाया। आपने फरमाया आगे के बाल माथे पे मत डालो, आगे ऊपर क्या आपने फरमाया सर के बाल ऊपर की तरफ करो और दाढ़ी के बाल नीचे तक की तरफ करो। एक मजूसी हुजूर की खिदमत में आया, बड़ी बड़ी मूछें और दाढ़ी मुंड था, आपकी खिदमत में आया। आपने फरमाया ये क्या हालत बना रखी है। कहने लगा ये मेरे आका किसरा का तरीका है। नबूवत की अखियों में आंसू आ गए। आपने फरमाया मूछें मुड़वाना और दाढ़ी बढ़ाना, मूछें रखना और दाढ़ी कटाना तेरे आका किसरा का तरीका, और मूछें मुड़वा कर दाढ़ी बढ़ाना सारे नबियों के सरदार मोहम्मदुर रसूलुल्लाह का तरीका है। मेरे मोहतरम मैं तुम्हें नहीं कहता चिल्ला लगाओ लगाना चाहिए, मैं नहीं कहता 4 महीने लगाओ लगाने चाहिए, लेकिन आज बताओ सुन्नत के मुताबिक आज के बाद अपनी कटिंग कौन कराएगा। कोई इंशाअल्लाह ताला कराएंगे। दाढ़ी भी रखोगे इंशाअल्लाह ताला। आपके यहाँ गंदम इकट्ठी होती है, जब गंदम की कटाई होती है सारे दाने बेचते हो कि कुछ घर भी रखते हो। रखते हैं घर, कोई 50 मन कोई 40 कोई 30 जितनी जरूरत होवे। फिर ये माइयां नीम के पत्ते पहले उस ड्रम को धोती हैं, फिर नीम के पत्ते रख देती हैं। कोई कीड़े मार गोलियां लेके आता है, छोटे बच्चों को दुकानदार नहीं देता, बड़ा जाते हैं सिफारिश। 2 बोरियां पूरे 40 मन के भड़ोले में 2 गंदम की 2 गोलियां, एक थल्ले एक दरमियान। कहते फिक्र कोई नहीं, कीड़ा कोई नहीं आएगा। मैंने कहा मियाँ तेरा नजरिया तुझे मुबारक, मेरा नजरिया मुझे मुबारक। कहते वो कैसे। मैंने कहा 2 गोलियां कीड़े मार गंदम की, तू गंदम के भड़ोले में रख दे, कीड़ा नहीं आता। अपने चेहरे पर ये 4 बाल सुन्नत के सजा के ले जा। अगर 2 गोलियों से कीड़ा नहीं आता तो अल्लाह की कसम सुन्नत की बरकत से कब्र में कीड़ा भी कोई नहीं आएगा इंशाअल्लाह। अल्लाह के फजलो
करम से आप दाढ़ी चेहरे पर सजाओ, अल्लाह की कसम कफन भी महफूज रहेगा, वजूद भी महफूज रहेगा। चेहरे पे दाढ़ी लेके गए, अल्लाह अकबर। मेरे मोहतरम दोस्तों, पहचान हो जाएगी हुजूर का गुलाम बन के आया। मेरे मोहतरम दोस्तों बुजुर्गो, अपने घर से निकलो, ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ते निकलो, दुकान पे बैठो दुरूद शरीफ पढ़ते रहो, खेतों में हल चलाओ, पानी दो, अस्तगफार पढ़ते अपने घर के अंदर आओ। आज नहीं तो कल मैंने भी मरना है, बचना आपने भी कोई नहीं। इसी मस्जिद के स्पीकर पे ऐलान होगा, हजरत हंजरा दा जनाजा, हजरत पठाना दा जनाजा, हजरत अवाना दा जनाजा। अगर इन दरख्तों की छांव में, इन दीवारों के साए में, इन दीवारों के ओठ में अगर तुम कलमा दुरूद शरीफ पढ़ते गए तो आवाज आएगी, पठान अवान का जनाजा जा रहा है। ये दरख्त के पत्ते बोलेंगे, ये मट्टी ये दीवारें कहेंगी, ओ बेवकूफा, अवान पठान नहीं जा रहा बल्कि ये तो मोहम्मद का गुलाम जा रहा है। मेरे मोहतरम दोस्तों बुजुर्गों, जाकिरीन में शामिल हो जाए, हर वक्त अल्लाह का जिक्र करें। पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह बोल के पढ़े। आज बोलने आज अपनी जुबान को, जिस पेट के अंदर जुबान से तरफ अल्लाह की गिदा अंदर गई, उस जुबान से आज अल्लाह का जिक्र करे। पढ़े ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। आज एक नए गेम वीडियो व्लॉग के साथ मैं आपके साथ हाजिर हो चुका हूँ। तो आज का व्लॉग जो है, कार गेम वीडियो व्लॉग बहुत ही ज़बरदस्त होने वाला है। तो आपने मुकम्मल वीडियो देखनी है ताकि आपको गेम जो है समझ आ सके। चलते हैं गेम की तरफ, तो खेलते हैं गेम और आपने जुड़े रहना है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं फ्रेंड्स? आज एक ज़बरदस्त किस्म की गेम है। रिप्लाई हम इसको करते हैं। ये आपने देखनी है गेम, बहुत ज़बरदस्त किस्म की गेम है। D5 डन। नेक्स्ट लेवल पे फ्रेंड्स हम आ चुके हैं। एक्सेप्ट लेवल पे हमने कर लिया है क्लिक। मुश्किल रास्ता है, इस रास्ते से हम जा रहे हैं। किधर बदलनी है यार? नेक्स्ट लेवल पे आ चुके हैं। ये लेवल जो है हमारा कंप्लीट हो चुका है। एक्सेप्ट
چیلنج. اپلائی پہ اوپر ہم نے کلک کر لیا ہے اور ہاں ریپلائی. یہ اس کو تھوڑا ریورس کرتے ہیں. یہ دیکھیں یہ لیول بھی ہمارا ہو چکا ہے. کمپلیٹ. نیکسٹ لیول کے اوپر ہم کلک کر کے ایکسیپٹ چیلنج کے اوپر ہم کر لیتے ہیں کلک. گاڑی کے اندر ہم آ چکے ہیں. یہاں سے ہمیں ڈلوانا ہے پیٹرول. پیٹرول ہمارا ٹینکی فل ہو گئی ہے. ایکسیپٹ چیلنج کے اوپر ہم نے کر لینا ہے کلک. دوسرا لیول بھی کمپلیٹ ہو چکا ہے. نیکسٹ لیول. ایکسیپٹ چیلنج.
یہ لیول بھی کمپلیٹ ہو چکا ہے. ایکسیپٹ چیلنج ہم نے کر لیا ہے. اس سے آگے جو ہے دوسرا سٹیپ شروع ہو چکا ہے ہمارا. ہاں جی فرینڈس، تو ایکسیپٹ چیلنج، نیا چیلنج ہمارے پاس آ چکا ہے. تو اس کے اوپر میں نے کر لیا ہے کلک. یہ لیول میرے فرینڈس کمپلیٹ ہو چکا ہے. نیا چیلنج ہمارے پاس آ چکا ہے. نئے ایکسیپٹ چیلنج پر ہم نے کلک کر لیا ہے. یہ چیلنج ہے تھوڑا سا مشکل. یہ دیکھیں، یہ بھی لیول کمپلیٹ ہو چکا ہے. ایک نیا چیلنج آ چکا ہے. نیکسٹ لیول کے اوپر ہم نے دوبارہ سے کلک کر چکا ہے کیونکہ ہو چکا ہے ہمارا لیول کمپلیٹ. ایکسیپٹ چیلنج پر ہم نے کلک کر لیا ہے. ہم گاڑی کے اندر بیٹھ جاتے ہیں.
مین روڈ کے اوپر ہم آ چکے ہیں. چلو جی اسٹارٹ. یہ لیول بھی ہمارے پاس ہو چکا ہے کمپلیٹ. دوبارہ سے ایکسیپٹ چیلنج کے اوپر ہم نے کر لیا ہے کلک.
ایکسیپٹ چیلنج. کے اوپر ہم نے کلک کر لیا ہے کیونکہ وہ چیلنج ہم سے کمپلیٹ نہیں ہو سکا. ریپلائی یہ اچھا اس کا قم الليل إلا قليلا. جی چاہ ہے جی اندر گھینا گھینا ہے بابا اندر گھینا ہے.
कंप्लीट हो चुकी है हमारी टेबल। नया एक्सेप्ट चैलेंज पर हमने क्लिक कर लिया है। Completed. हाँ जी, तो फ्रेंड्स ये था आज का हमारा कार गेम वीडियो व्लॉग, जिसमें हमने बहुत सारी गाड़ियाँ, हर स्टेप में हमारी जो है गाड़ी चेंज थी। तो बहुत मुश्किल से मैंने ये ढूंढी है गेम। तो आपने उम्मीद है कि आपने वीडियो मुकम्मल देखी होगी। जो स्टेप और जो लेवल आपको इसमें से मज़ा किया है तो कमेंट में नीचे ज़रूर बताएं। और मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट कार वीडियो गेम व्लॉग में। अल्लाह हाफ़िज़।